أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سامعين وناظرين، مختصر تفسير كورس میں آج آیات نمبر 55 سے لے کے آیات نمبر 65 تک ترجمہ، اور اس کے بعد پھر مختصر انہی 10 آیاتوں کا خلاصہ آپ کے سامنے ہوگا. وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى لَن نُؤْمِنَ لَكَ حَتَّى نَرَى اللَّهَ جَهْرَةً فَأَخَذَتْكُمُ السَّاعِقَةُ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ. اور جب تم نے کہا اے موسیٰ، لَن نُؤْمِنَ لَكَ، ہم ہرگز نہیں ایمان لیں گے آپ پر، حتیٰ کہ ہم دیکھ لیں اللہ کو علانیہ یعنی سامنے. فَأَخَذَتْكُمُ السَّاعِقَةُ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ، پھر پکڑ لیا تمہیں آسمانی بجلی نے جبکہ تم تندرون دیکھ رہے تھے. ثم بعثناکم من بعد موتکم لعلکم تشکرون، پھر ہم نے زندہ کیا تمہیں بعد تمہاری موت کے شاید کہ تم شکر کرو. وظللنا علیکم الغمام وانزلنا علیکم المن والسلوى قلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا انفسهم يظلمون. اور ہم نے سایہ کیا علیکم تم پر غمامہ بادلوں کا، وانزلنا اور ہم نے نازل کیا علیکم تم پر المن والسلوى، من اور سلوى. قلوا من طيبات، تم کھو ان پاکیزہ چیزوں سے، ما جو رزقناکم ہم نے تمہیں دی، وما ظلمونا اور نہیں انہوں نے ظلم کیا ہم پر، بلکن کانوا انفسہم یظلمون، اور لیکن تھے وہ اپنے آپ پر ہی ظلم کرتے. وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَذِهِ الْقَرْيَةَ فَقُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ رَغَدًا وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا وَقُولُوا حِطَّةٌ نَغْفِرْ لَكُمْ خَطَايَاكُمْ وَسَنَزِيدُ الْمُحْسِنِينَ. اور جب ہم نے کہا تم داخل ہو جاؤ هذه القرية، اس بستی میں، فَقُلُوا، پس تم کھو، مِنْهَا، اس میں سے، حَيْثُ، جہاں سے تم چاہو، با فراغت، وَدْخُلُ الْبَابَ، اور تم داخل ہونا دروازے میں، سُجَّدًا وَقُولُوا حِطَّةٌ نَغْفِرْ لَكُمْ، سجدہ کرتے ہوئے، یاکم، اور کہنا ہمیں بخش دے تو ہم معاف کر دیں گے، لَكُمْ خَطَايَاكُمْ، تمہارے لیے تمہاری خطائیں، وَسَنَزِيدُ الْمُحْسِنِينَ، اور ان قریب ہم زیادہ دیں گے احسان کرنے والوں کو. فَبَدَّلَ الَّذِينَ ظَلَمُوا قَوْلًا غَيْرَ الَّذِي قِيلَ لَهُمْ فَأَنزَلْنَا عَلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا رِجْزًا مِنَ السَّمَاءِ بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ. پھر بدل دیا ان لوگوں نے جنہوں نے ظلم کیا بات کو خلاف اس کے جو کہی گئی تھی ان سے، تب ہم نے نازل کیا ان لوگوں پر جنہوں نے ظلم کیا عذاب آسمان سے، اس وجہ سے کہ تھے وہ نافرمانی کرتے. وَإِذِ اسْتَسْقَى مُوسَى لِقَوْمِهِ فَقُلْنَا اضْرِب بِعَصَاكَ الْحَجَرَ فَانْفَجَرَتْ مِنْ 12 عَيْنًا قَدْ عَلِمَ كُلُّ أُنَاسٍ مَشْرَبَهُمْ قُلُوا وَاشْرَبُوا مِنْ رِزْقِ اللَّهِ وَلَا تَعْثَوْا فِي الْأَرْضِ مُفْسِدِينَ. اور جب پانی نکالا موسیٰ نے اپنی قوم کے لیے تو ہم نے کہا تم مار اپنی لاٹھی کو پتھر پر، چنانچہ بہ نکلا اس پتھر سے 12 چشمے. تحقیق پہچان لیا تمام لوگوں نے اپنا اپنا گھاٹ، تم کھاؤ
اور پیو اللہ کے رزق سے، اور نہ تم پھرو زمین میں فساد کرتے ہوئے۔ وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى لَن نَصْبِرَ عَلَىٰ طَعَامٍ وَاحِدٍ فَادْعُ لَنَا رَبَّكَ يُخْرِجْ لَنَا مِمَّا تُنْبِتُ الْأَرْضُ مِنْ بَقْلِهَا وَقِثَّائِهَا وَفُومِهَا وَعَدَسِهَا وَبَصَلِهَا۔ اور جب تم نے کہا اے موسیٰ ہرگز نہیں ہم صبر کریں گے ایک کھانے پر، لہٰذا تو دعا کر ہمارے لیے اپنے رب سے کہ وہ نکالے ہمارے لیے وہ چیزیں جو اگاتی ہے زمین، یعنی اپنی ترکاری اور ککڑی اور گندم اور سوم مراد مسور کی دال، وبصلیہ اور پیاز۔ قال اتستبدلون الذي هو ادنى بالذي هو خير اهبطوا مصرا فان لكم ما سالتم وضربت عليهم الذله والمسكنه وباءوا بغضب من الله ذلك بانهم كانوا يكفرون بايات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون۔ موسى نے کہا کیا تم بدلے میں لینا چاہتے ہو اس چیز کو جو ادنا ہے بجائے اس چیز کے جو بہتر ہے؟ تم اترو کسی شہر میں تو بے شک تمہارے لیے وہی ہے جس کا تم نے سوال کیا، اور مسلط کر دی گئی ان پر ذلت محتاجی، اور پھر وہ پھرے غضب کے ساتھ اللہ رب العالمین کی طرف سے۔ یہ اس لیے ہوا کہ بے شک وہ تھے یکفرون کفر کرتے اللہ کی آیاتوں کے ساتھ، اور وہ قتل کرتے نبیوں کو بغیر حق کے۔ یہ اس سبب سے ہے کہ انہوں نے نافرمانی کی اور وہ تھے حد سے تجاوز کرتے۔ ان الذين امنوا والذين هادوا والنصارى والصابين من امن بالله واليوم الاخر وعمل صالحا فلهم اجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون۔ بلا شبہ وہ لوگ ایمان لے آئے، اور وہ لوگ جو یہودی ہوئے اور نصارہ اور بے دین، ان میں سے جو بھی ایمان لائے اللہ رب العالمین کے ساتھ اور یوم آخرت کے ساتھ اور عمل کیے نیک، تو ان کے لیے ان کا اجر ہے ان کے رب کے پاس، نہ وہ خوف ہوگا ان پر نہ وہ غمگین ہوں گے اس دن۔ وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ۔ اور جب ہم نے لیا تم سے پختہ وعدہ، ہم نے بلند کیا تمہارے اوپر طور پہاڑ کو اور کہا تم پکڑو اس کو، ہم نے دیا تمہیں قوت کے ساتھ، اور تم یاد رکھو جو کچھ اس میں لکھا ہے تاکہ تم متقی بن جاؤ۔ ثم تولیتم من بعد ذلک فلولا فضل الله عليكم ورحمة لكنتم من الخاسرين۔ پھر تم پھر گئے اس کے بعد، لہذا اگر نہ ہوتا اللہ کا فضل تم پر اور اس کی رحمت تو تم ضرور ہو جاتے خسارہ پانے والوں میں سے۔ ولقد علمتم الذي نعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين۔ البتہ تحقیق ہم نے جان لیا ان لوگوں کو جنہوں نے زیادتی کی تم میں سے ہفتے کے دن، فقلنا تو ہم نے کہا ان سے تم ہو جاؤ قردة بندر، خاسئین ذلیل۔ سمیعین ناظرین، ابھی تک آپ نے آیات کا ترجمہ سماعت فرمایا ہے، اب 10 آیات کا مختصر خلاصہ آپ سمجھیں۔ سیدنا موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کے 70 سمجھدار لوگ
اپنے ساتھ کوہ طور پر لے گئے۔ اللہ تعالیٰ نے سیدنا موسیٰ علیہ السلام کو کتاب تورات عطا فرمائی اور انہیں گواہ بنایا، تو انہوں نے کہا کہ ہم اس وقت تک نہیں مانیں گے جب تک خود اللہ تعالیٰ ہمارے پاس نہ آئے۔ اس توہین آمیز مطالبے پر اللہ رب العالمین نے ان پر موت طاری کر دی۔ پھر موسیٰ علیہ السلام کی سفارش پر دوبارہ زندگی عطا فرمائی۔ اس عظیم واقعے کا تذکرہ کرتے ہوئے فرمایا، وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى لَن نُؤْمِنَ لَكَ حَتَّى نَرَى اللَّهَ جَهْرَةً الآخر، اور جب تم نے کہا اے موسیٰ ہم ہرگز تیرا یقین نہ کریں گے یہاں تک کہ ہم اللہ رب العالمین کو کھلم کھلا دیکھ لیں، تمہیں کڑک نے پکڑ لیا اور تم دیکھ رہے تھے، پھر ہم نے تمہیں تمہارے مرنے کے بعد زندہ کیا تاکہ تم شکر کرو۔ اللہ تعالیٰ نے سفر ہجرت میں انہیں بغیر کسی محنت کے من و سلوہ یعنی میٹھا اور نمکین کھانا عطا فرمایا۔ من سلوہ یہ دو قسم کے کھانے، ایک کھانا میٹھا دوسرا نمکین عطا فرمایا، مگر انہوں نے اللہ تعالیٰ کی ناشکری کرتے ہوئے اللہ کی نعمت کو ٹھکرا کر دال پیاز وغیرہ کا مطالبہ کر دیا، تو اللہ تعالیٰ نے وہ مطالبہ بھی پورا کر دیا۔ اللہ تعالیٰ نے یہودیوں کو جمعے کے دن خاص عبادت کرنے کا حکم دیا جس طرح ہم کرتے ہیں، لیکن وہ اتنا سرکش تھے کہ انہوں نے جمعے کے دن عبادت کرنے سے انکار کر دیا اور کہا کہ ہم ہفتے کے دن کریں گے، یعنی انہوں نے عہد کر لیا تھا کہ اللہ تعالیٰ کی بات نہیں مانیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ چلو ہفتے کے دن عبادت کرو، مگر اس دن کوئی دنیاوی کام نہیں کرنا۔ وہ لوگ مچھلیوں کا کاروبار کرتے تھے، انہوں نے یہ ہیلا کیا کہ دریا کے کنارے بڑے بڑے تالاب بنا لیے، ہفتے کے دن دریا کا پانی کا بہاؤ اپنے تالابوں کی طرف کر دیتے، پانی کے ساتھ مچھلیاں بھی چلی جاتی تو پیچھے سے پانی بند کر دیتے، اور اتوار کی صبح تالابوں میں بند کی ہوئی مچھلیاں پکڑ لیتے۔ یعنی انہوں نے ہیلے کے ذریعے اللہ رب العالمین کے حکم کو توڑا اور اللہ تعالیٰ نے انہیں خنزیر اور بندر بنا دیا۔ وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا مِنْكُمْ فِي السَّبْتِ فَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ، اور بلا شبہ یقیناً تم ان لوگوں کو جان چکے ہو جو تم سے ہفتے کے دن میں حد سے گزر گئے، تو ہم نے ان سے کہا ذلیل بندر بن جاؤ۔ آج بھی ہمارے بہت سارے لوگ مختلف ہیلوں اور بہانوں سے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ وہ درست کر رہے ہیں۔ ایسے لوگوں کو یہودیوں کے انجام سے عبرت پکڑنی چاہیے۔ یہ بات تو واضح ہے کہ بہت سارے ایسے لوگ اور ایسے انسان جن میں سے مرد اور خواتین یہ بھی شامل ہے، تو وہ کہتی ہیں کہ ہم جو کچھ کر رہی ہیں وہ درست ہے، وہ صحیح ہے، وہ بہتر ہے، اور اپنے آپ کو وہ نمبر دیتے ہوئے اور وہ عمل کرتے جا رہے ہیں، لیکن انہیں پتہ نہیں ہے، سمجھ نہیں ہے، اور بالکل علم کی کمی کی وجہ سے یا سستی کی وجہ سے یا کم عقلی کی وجہ سے وہ عمل کرتے جا رہی ہیں اور اپنے آپ کو درست کہہ رہی ہیں، جبکہ وہ عمل، وہ چیزیں اور وہ ساری عبادات اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین سے ثابت ہی نہیں ہے، ان اعمال کا دور تک شریعت مطہرہ کے ساتھ تعلق ہی بعض اوقات نہیں ہوتا۔
اللہ رب العالمین ہم سب کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین پر صحیح معنوں میں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ رب العالمین ہماری دنیا اور آخرت دونوں بہتر بنا دے. اللہ رب العالمین ہمیں دنیا کے اندر صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما دے. اللہ رب العالمین شیطان کی ہتھ کنڈو سے اور ان کے ہیلے اور بہانوں سے اللہ رب العالمین ہمیں محفوظ فرما دے. وما علینا الا البلاغ المبین. آمین.